وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلا علی سیدنا محمد بعدد کل ذرت امیتا الفال پہ مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین کرام سورہ حشر آیت نمبر دو حصہ سوم آج کا موضوع کیا ہم عملی طور پر اللہ تعالیٰ سے لڑائی کر رہے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا یہ ادا ہوگا وظنوا انهم مانعتهم حصونهم من الله فاتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بايديهم وايدي المؤمنين فاعتبروا يا اولي الابصار وہی ہے جس نے ان کافر کتابیوں کو یعنی بنو نذیر کو پہلی جلا وطنی میں گھروں سے جمع کر کے مدینے سے شام کی طرف نکال دیا تمہیں یہ گمان بھی نہ تھا کہ وہ نکل جائیں گے اور انہیں یہ گمان تھا کہ ان کے مضبوط قلعے انہیں اللہ کی گرفت سے بچا لیں گے پھر اللہ کے عذاب نے ان کو وہاں سے آ لیا جہاں سے وہ گمان بھی نہ کر سکتے تھے اور اس اللہ نے ان کے دلوں میں روب دب دب دبا دیا وہ اپنے گھروں کو اپنے ہاتھوں اور اہل ایمان کے ہاتھوں ویران کر رہے تھے بس اے دیدائے بینا والو اس سے عبرت حاصل کرو کرام سور آیت نمبر دو لفظی ترجمہ اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے اخرج اللذین کفرو جس نے نکال دیا کافروں کو من اہل کتاب جو اہل کتاب میں سے تھے من دیارہم ان کے گھروں سے لے اول الحشر پہلے ہی حملے میں ما زننتم اے مسلمانوں تمہیں ہرگز یہ گمان نہیں تھا ان یخرجو کہ وہ نکال دیے جائیں گے وزنو اور ان کا یہ خیال تھا انہم مانعتہم حسونہم من اللہ کہ ان کے قلعے ان کی گڑیاں ان کو اللہ کے فیصلے سے بچا لیں گی فَآتَاهُمُ اللَّهُ اللہ من لَمْ سلم مگر اللہ تعالیٰ ایسے رخ سے ان پر آیا جس کا ان کو گمان بھی نہ تھا بقذ فی قُلُوبِهِمُ بہم اور ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے روب ڈال دیا نتیجہ کیا ہوا یخربون بیوتہم بے نتیجہ یہ ہوا کہ وہ خود ہی اپنے ہاتھوں سے اپنے گھروں کو برباد کر رہے تھے وہ اے دلمن اور مومنوں کی ہاتھوں میں ہاتھوں میں بھی فع تبیرو یا البشار اے عقل مندو عبرت حاصل کرو تون کرام سورے الحشر ہے اور بنو نظیر نذیر جو کہ سابقہ مسلمان تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے عداوت رکھی ہوئی تھی اور ان کا مقابلہ بھی کیا اور ان کو ذک بھی پہنچانے کی کوشش کرتے رہے ان کا تذکرہ ہو رہا ہے یہ آیت آپ کو میں نے بتایا کہ غزوہ احد کے بعد کی ہے اور کافر اہل کتاب میں سے کافر تھوڑا سا اس بات پہ غور کریں اہل کتاب ظاہر ہے اپنے آپ کو تو مسلمان ہی مانتے ہیں اب بھی آپ دیکھیں کہ وہ اپنے آپ کو اہل کتاب کہتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ انہیں یہاں کافر قرار دے رہا ہے اس کا مطلب کیا ہے جو بھی رسول کی تعلیمات کو تسلیم کرنے سے انکاری ہوگا وہ کافر ہے اللہ کو تو مانتے تھے یہود ہم بھی مانتے لیکن ہم تو رسول کی تعلیمات کو کے سامنے سر جھکانے سے انکاری ہیں عملی طور پہ تو بہرحال ایک قسم کا کفر جو ہے وہ پھر ان لوگوں پر بھی صادق آتا ہے جو لوگ ظاہری کلمہ پڑھ کے حقیقی طور پہ اللہ تعالیٰ کے رسول کی تعلیمات کو تسلیم کرنے سے عملاً انکاری ہیں بارے یہ بات غور کی ہے اس پہ آپ ضرور غور کیجئے گا اور سوال میں آپ کے سامنے یہ چھوڑے جا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یعنی اللہ تعالیٰ کن لوگوں کو مسلمان قرار دیتا ہے مومن قرار دیتا ہے جو بھی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے جنگ کرے گا اس کی مخالفت کرے گا گزشتہ سبق میں ہم نے اچھی طریقے سے پڑھ لیا کہ جو بھی وم يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ رسول فِي کفیل او کما قال گزشتہ المجادلہ میں یہ آیت ہے جو بھی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے گا اللہ تعالیٰ اسے ذلیل کر کے رہے گا بہر اس آیت کی کا جو ہے مطلب اور مفہوم یہی ہے کہ آپ نے اگر مسلمان بننا ہے اور بننا چاہتے ہیں حقیقی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک تو یعنی ایک تو پیغمبر تسلیم کر کے ان کی دعوت کو قبول کرنا ہوگا آگے اس کی تفصیل آ رہی ہے کہ ما آتاکم الرسول رسول وما نہاکم و فنتہو جو بھی تمہیں رسول دے اس کو مان لو اور جس سے تمہیں روکے اس سے رک جاؤ وما نہاکم نہ فنتہو تو ہم ہماری اصل میں یہ کیفیت نہیں ہے میں آپ کو بار بار یہ توجہ دلا رہا ہوں کہ قرآن کے مطابق ہمارے اعمال نہیں ہیں ہمارے اعمال تو ظاہر ہے کہ ہم ظاہری زندگی پر دھوکہ کھا چکے ہیں ایک بات جو ہے بنیادی جو غلطی ہم سے ہو رہی ہے اور ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ظاہری دنیا کی کامیابی کو ہم اصل کامیابی سمجھ بیٹھے ہیں اس صورتحال میں قرآن کا عملی طور پہ ہمارے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے اور آپ دیکھ لیں میری یعنی میری اس بات کی زیادہ وضاحت کی بھی ضرورت نہیں ہے نہ زیادہ دلائل کی ضرورت ہے آج قرآن کو ہم اپنے لیے ہم نے اپنے لیے قرآن کو را... کتاب ہدایت نہیں بنایا ہوا اس کو جانتے تک نہیں ہے بعض لوگوں کو پڑھنا بھی نہیں آتا اور پھر پڑھنا پڑھنا آتا ہے تو اس کا جو معنی ہے وہ ہم نہیں سمجھتے اگر معنی ظاہری طور پہ جان لیں لیکن اس کی روح سے واقف نہیں ہے اور میں آپ کو یہ بات بتا دوں بہت سے قرآن پڑھنے والے جو ہیں قرآن کے الفاظ کو صرف ظاہری طور پہ ادا کرتے ہیں حالانکہ قرآن ان پہ لانت بیجتا ہے رب قارق القرآن والقرآن یلعنه او کما قل ایسے الفاظ ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت دفعہ ایک قاری قرآن پڑھتا ہے لیکن قرآن اس پہ لانت بیجتا ہے ظاہر ہے دیکھیں مطلب اس میں زیادہ وضاحت کی ضرورت نہیں ہے آپ بیمار ہیں ایک ڈاکٹر ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں وہ نسخہ لکھ دے دیتا ہے آپ فیس بھی دے دیتے ہیں پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کے نسخے پر یقین نہیں کرتے اور اس کو ایک فریم میں فوٹو فریم میں سجا لیتے ہیں کہ یہ نسخہ ہے میرا نسخہ ہے لیکن اس کی نہ دوائیاں لاتے ہیں اور نہ اس کو کھاتے ہیں نہ وہ پرہیز کرتے ہیں جو ڈاکٹر نے بتایا تو دیکھیں اسی طرح ہم نے خوبصورت اور قیمتی غلافوں میں اس کو بند کر لیا ہے اور قسم قسم کی رحلیں آ گئی ہیں رحلیں یعنی قرآن رکھنے کے لیے رحلیں آ گئی ہیں اور پھر جو ہے آپ دیکھیں کہ قرآن کے ساتھ ہمارا سلوک کیا ہے بہرحال مختصر طور پہ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی دعوت کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اللہ کی دعوت تو جنت کی طرف ہے جنت پر ہمارا یقین نہیں ہے اور نہ جنت کے لیے کوششیں ہیں آج کا مسلمان عام طور پر جو زندگی گزار رہا ہے اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس کو دوزخ جانے کی بہت جلدی ہے ظاہر ہے کہ جو اللہ سے منہ مو موڑ کے زندگی گزارے گا اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہو کے زندگی گزارے گا اس کا ٹھکانہ جہنم کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے بہرحال آیت کا مضمون یہ ہے کہ هو الذی اخرج الذین کفروا من اهل الكتاب من دیا رمل الحشر بنو نذیر کا واقعہ ہے اور آپ کو میں نے بتایا کہ وہ جنگی قوت بھی تھی ان کی پھر ان کے جو گھر ایسے بنے ہوئے تھے کہ وہ گڑیاں اسے کہتے ہیں مطلب ہر گھر میں ایسا مضبوط انہوں نے اس انداز سے بنایا تھا کہ جنگ کے وقت وہاں محصور ہو کے جنگ کی جا سکتی تھی تو لہٰذا لیکن جب اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کو انہوں نے غصہ دلایا اور وہ میں نے آپ کو یعنی اس کا شان نزول بیان کیا ہے کہ ایک تو انہوں نے وہ نہیں کیا یعنی حضور کے ساتھ اپنے معاہدے کی پاسداری نہیں کی پھر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف گئے ایک دیت کے سلسلے میں کہ بھئی اس میں تم نے حصہ ڈالنا ہے تو الٹا انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کے لیے سازش تیار کر لی اور اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو بتا دیا تو وہ جلدی سے اپنے ساتھیوں سمیت واپس چلے گئے اور ان کو الٹیمیٹم دے دیا کہ تم پندرہ دن کے اندر یا چھ دنوں میں دو مختلف روایتیں ہیں تو تم نکل جاؤ یہاں سے بہرحال انہوں نے کہا کہ نہیں ہم نہیں نکلتے وہ میں نے آپ کو سارا واقعہ بیان بیان کیا ہے اب یہ گھر میں محصور ہو گئے اب مسلمانوں نے ان کا میعاد ختم ہونے کے بعد محاصرہ کر لیا اور آہستہ آہستہ وہ ان کے قریب جاتے گئے یہاں تک کہ ان کی جو گھروں تک پہنچ گئے اور گھروں کو توڑنے لگے انہوں نے خطرہ محسوس کیا جو, جو راستے تھے وہ خود بھی ان کو توڑ کے ان کا ملبہ جو تھا اس سے رکاوٹیں بنانے لگے جو کھلے کھلے راستے تھے نا تو بہرحال پھر یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں خوف ڈال دیا دہشت فَآتَاهُمَ اللَّهُ من حیسو لم تصب وقذف في قلوبهم الرعب ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے دہشت ڈال دی اور پھر یہ ہوا کہ انہوں نے ہتھیار ڈال دی اور چند شرائط پر انہوں نے جلابتنی کو قبول کر لیا ورنہ پھر وہ مارے جاتے یہاں بھی آئے گا وَلَوْ لَا كَتَبَ اللَّهُ علم الْجَلَالَ عَزَّبَهُمْ فِي دنیا دنیا میں آیت نمبر تین میں بہرحال تو بہرحال وہ لوگ جو ہے وہ چلے گئے اب دیکھیں اس میں چند نکات ہیں اور وہ میں آپ کو بتاتا ہوں آج ہمارا یعنی اللہ کی امداد آج کا جو معاشرہ ہے اور جو ہم لوگ ہیں اللہ کی مدد پر انہیں قطعا بھروسہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہستی موجود ہے وہ سمیع بصیر ہے ہمارے حالات کو دیکھ رہی ہے اور ضرورت کے وقت وہ ہماری مدد کرے گی یعنی اللہ پر اعتماد نہیں ہے آج کہ میں بات کر رہا ہوں آپ دیکھ لیں اپنے یعنی اپنے ذہن کو بھی دیکھ لیں اور معاشرے کو دیکھ لیں ہمیں اللہ کی ذات پر اعتماد نہیں ہے کہ وہ من حیث القوم ہماری مدد کرے گی لیکن نہیں یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے آپ کو معلوم ہے بدر میں کیا ہوا بدر میں فرشتے آئے اور وہ ساری میں نے آپ کو تفصیلات بیان کی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مدد عملی طور پہ آئی مثال کے طور پہ وہ اونگ آگئی مسلمانوں کو اونگ آگئی یا دوسرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹھی پر ریت جو ہے لے کے پھینکی تو سب کے آنکھوں میں چلی گئی ورنہ ایک ہزار کے یعنی یہ تو ناممکن بات ہے نا تو بہر المضمون یہ ہے کہ بنیادی طور پہ ہمیں اللہ پر اعتماد ہونا چاہیے یعنی ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ ایک تو بنیادی بات یہ ہے میں آپ کو بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ کے جو فیصلے ہیں اس پر راضی رہنا چاہیے ہمارے متعلق اللہ تعالیٰ کے جو فیصلے ہیں امیری ہے غریبی ہے آپ کو اللہ تعالیٰ جس حالت میں بھی رکھنا چاہتا ہے اصل چیز دنیا نہیں ہے ہمارے لیے اصل چیز جو ہے وہ آخرت ہے کہ آخرت کے لیے ہم تیاری کریں اور آخرت کا یعنی اللہ کی ملاقات کے لیے تیاری کریں اور آپ کو میں نے بتایا کہ دنیا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی تیاری کی جگہ کا نام ہے تو اگر ایسا ہوگا کہ آپ نے یہ جملہ ذرا توجہ سے سنیں اگر آپ نے اللہ کو منزل بنا کے اللہ تعالیٰ کی طرف رخت سفر باندھ لیا ہے دین کو قبول کر لیا ہے اپنے اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دیا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عصو حسنہ کو اپنے لیے رول ماڈل بنا کے آپ جو کام بھی کر رہے ہیں خواتین خانہ ہیں وہ گھرداری کر رہی ہیں اور بچے ہیں شوہر ہے یا جو بھی ہے تو اس کو یعنی اچھے طریقے سے اپنی ذمہ داریاں نبھا رہی ہیں اللہ تعالیٰ مقصود ہے ان کا ان خواتین کا اللہ مقصود ہے اللہ کے راستے پر وہ عمل پہ رہے ہیں چل رہی ہیں اور جو ان کے جو ظاہری ضروریات زندگی ہیں یا جو فرائض ہیں وقتی طور پہ تو وہ احسن سے کر رہی ہیں شوہر یہ عورت کے لیے شوہر کا شوہر کے ساتھ یعنی شریعت کے مطابق پیش آنا یہ ایک بہت بڑا مجاہدہ ہے سامن اکرام ہم تو اصل میں اللہ ہمارا مقصود نہیں ہے تو لہٰذا ہم وہ تمام باتیں بھلا دیتے ہیں بیوی جب شوہر کا سامنا کرتی ہے یا شوہر بیوی کا سامنا کرتا ہے یا آپس میں ان کے جو تعلقات ہوتے ہیں ان میں تو من حیث القوم ہم نے اللہ کی حدود کا خیال نہیں رکھا ہے یہ بات اچھے طریقے سے آپ دیکھ لیں اس کا یعنی جانچ لیں اس کو کہ آیا میرا رویہ جو ہے اصل میں یہ مضمون میں کہتا بھی رہتا ہوں اصل میں کیا ہے کہ آپ کو اپنے نفسانی خواہشات کو روک کے شریعت پر عمل کرنا ہے مجاہدہ کیا ہے مجاہدہ یہ ہے آپ جد و جہد کریں اب اللہ تعالیٰ کی منشاہ تو کچھ اور ہے میں شوہر اور بی بی کے تعلقات پہ بات کر لیتا ہوں باقی بھی مطلب ایسے ہی ہے لیکن یہ ہے کہ آپ کی اپنی خواہش اپنی نفسانی خواہش یا آپ کا اپنا ایک طرز جو ہے وہ تو ایک الگ چیز ہے لیکن آپ کو اگر اللہ کی ملاقات مقصود ہے تو آپ کو اللہ کے حکم کے سامنے سر جکانا ہوگا اور اللہ کے حکم کے مطابق جو ہے ایک دوسرے سے سلوک کرنا ہوگا وگرنا کیا ہوگا اللہ تعالیٰ آپ سے ناراض رہے گا شوہر راضی بھی ہو لیکن آپ کا جو طرز عمل ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے نہ ہو تب بھی اللہ تعالیٰ آپ سے ناراض رہے گا یہ بنیادی جو نیت ہے نا سامنے کرام یہ بنیادی ایک کردار ادا کرتی ہے اللہ کی رضا میں اور اللہ کی خوشی میں یا اس کی ناخوشی میں اللہ اگر آپ کی منزل نہیں ہے اگر قرآن پر عمل آپ کرتی ہیں یا نہیں کرتی کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا یہ میں دوسری بات کہہ رہا ہوں آپ کو سامنے کا اصل تو نیت کا معاملہ ہوتا ہے نیت آپ کی دنیا بن گئی پھر چند کام آپ نے اللہ کی رضا کے مطابق کیے اور بہت سے کام جو ہے وہ اپنی مرضی سے سر انجام دے رہے ہیں آپ تو پھر یہ ہے کہ یہ بات بنتی نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے ایک بنیادی پالیسی دی ہے ہمیں کہ اتخلوفِ فی السلم کافہ دین میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ والی خُطُوَاتِ شیطوان اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو بہرل اپنے مضمون کی طرف آتے ہیں کہ یہ ایک تو انہوں نے سابق مسلمانوں نے مقابلہ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اور پھر جو ہے شدید رکاوٹیں ڈالی ان کے راستے میں وعدہ خلافی بھی کی بہرحال وہ سب آپ کو معلوم ہے اور انہوں نے یعنی یہ دیکھیں ایک بہت بڑی بات ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ اور اس کے یعنی سرنڈر کرنے کو تیار نہیں ہیں اللہ کے حکم کے سامنے مسلمان ہونے کو تیار نہیں ہے حضور کی دعوت قبول کرنے کو تیار نہیں ہے اور آپ اس بات پہ تیار ہیں کہ میں نے جو ساری زندگی کمائی ہے وہ میری ضائع ہو جائے ظاہر ہے کہ جب وہ وہاں سے جلا وطن ہو رہے تھے ظاہر ہے کہ ابا اجداد کی ان کی زمینیں تھیں ان کے ہاتھوں نے یعنی خود انہوں نے اپنے باغ لگائے تھے اور یہ ایک تجارت پیشہ قوم تھی زراعت والی قوم تھی باغات تھے اور مکانات تھے دیکھیں سب کچھ انہوں نے قبول کر لیا لیکن اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکانے کو تیار نہیں ہوئے الا ایک یا دو یہودی جو تھے وہ مسلمان بن مسلمان ہو گئے تھے بس وہ پھر رہ گئے اور ساری قوم اب دیکھیں یہ بالکل ایسی کیفیت ہے جو ہمارے آج کی ہے آج اکثریت جو ہے وہ مسلمان حقیقی مومن ہونے کو تیار نہیں ہے اور اللہ ماشاءاللہ اللہ ایک دو تو مطلب معاشرہ بہت بھی خراب ہو جائے تو اس میں اچھے لوگ ہوتے ہیں یا بہت ہی اچھا ہو جائے اس میں برے لوگ بھی ہوتے ہیں یہ ایک اصول ہے تو انہوں نے یعنی آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ سے مقابلے کی ٹھان لی رسول کو جانتے تھے لیکن انہوں نے عملی طور پہ یعنی اپنے آپ کو رسول سے مقابلے کے لیے تیار کر لیا اور پھر ظاہر پر انہوں نے بھروسہ کیا ان أَنَّهُمْ مَانِعَتُهُمْ حُسُونُهُمْ حسون من اللہ یعنی یہ بالکل آج کی اگر آپ مجھے کہنا کہ یہ آج یہ آیت کیسے فٹ ہوتی ہے دیکھیں چند پیسے آدمی کے پاس ہو جائیں تو وہ ان پیسوں پر زیادہ بھروسہ کرتا ہے اللہ پر بھروسہ ہی نہیں کرتا کڑکتے نوٹوں کی گڑیاں جو ہیں وہ اس کے سامنے اس کا ایمان ہار جاتا ہے عام طور پر ہمارا تو ظاہر پر ایمان ہے اللہ پر ایمان نہیں ہے سامنے کرام یقین نہیں ہے وہ یقین وہ یقین محکم نہیں ہے تو بہرحال وہ ان کا بھی نہیں تھا ان کا نہیں تھا ان کا خیال یہ تھا کہ ہم نے جو مکانات جس انداز سے بنائے میں تو یہ ہمیں بچا لیں گے اللہ کے عذاب سے یا اللہ سے ہم لڑ لیں گے ان کا یہ خیال تھا اسی طرح آپ دیکھیں ہم نے عملی طور پہ ہم لڑائی میں مصروف ہیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول جو بھی دین حق اللہ تعالیٰ نے ہمیں بجوائے یا رسول جو دعوت ہمیں جس طرف دے رہے ہیں ہم اس سے لڑائی کر رہے ہیں رسول مثال کے طور پہ میں آپ کو کہوں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ رشوت نہ دو نہ لو اور رشوت دینے اور لینے والا دونوں جہنمی ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لا تعلوم اموالکم بینکم بالباطل ایک دوسرے کا بال باطل طریقے سے نہ کھاؤ آج دیکھ لیں پاکستان میں کیا سود تو اچھا پھر سود کا ہے مسئلہ تو سودی ایک نظام چل رہا ہے اور ہم اس پر آمادہ ہیں اور خوش ہیں اور یہ تو لڑائی ہے سود جو ہے وہ لڑائی ہے اللہ تعالیٰ سے اللہ کے اللہ سے لڑائی ہے فَأَذَنُوا بحرب من اللَّهِ وَرَسُولِ اگر تم باز نہیں آتے تو اللہ تعالیٰ سے تو ہم وہ لڑائی کر رہے ہیں یہ جو آیت ہم پڑھ رہے ہیں اس میں بھی جو سابق مسلمان ہیں انہوں نے لڑائی شروع کر دی چاہیے تو یہ تھا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لاتے تو یہ لڑائی نہ کرتے ایمان لے آتے اور اپنی دنیا بھی اچھی ہو جاتی ان کی آخرت بھی اچھی ہو جاتی لیکن انہوں نے چونکہ ان کا مقصود و محبوب دنیا تھی اور وہ اس موقف سے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے لہٰذا انہوں نے جنگ جنگ کو پسند کر لیا اللہ سے اور اس کے رسول سے اور کی تو نتیجہ کیا ہوا نتیجہ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تو یہ لکھ دیا ہے ابھی ہم نے گزشتہ اس میں پڑھا تھا سورہ مجادلہ میں کہ کتب اللہ اغلب انا رسول اللہ تعالیٰ نے تو یہ لکھ دیا ہے کہ میں اور میرے رسول غالب رہیں گے اور پھر حقا علینا ننجل المؤمنین حقا علینا نصر المؤمنین یہ ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے لکھ دی پھر بھی انہوں نے یعنی یہ سارے جانتے بوجھتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مقابلہ کیا لڑائی کی کوشش کی نہ مانی ان کی بات اور سب کچھ چھوڑ دیا یعنی دنیا کو انہوں نے ظاہری طور پر قربان کر کے اللہ کو ناراض کر کے وہ چلے گئے اور اللہ تعالیٰ کے لیے تو کچھ مشکل نہیں تھا اب لڑائی بھی یہاں ممکن تھی ان کے پاس جنگی قوت بھی تھی ہتھیار بھی تھے بنو نذیر کے پاس لیکن وہ نہ لڑ سکے ہمت ہار گئے اللہ تعالیٰ تو ف اللہ من ہے سلم یا تصب و قضافی قلوب روب ان کے دلوں میں روب ڈال اب یہ اللہ تعالیٰ کا ایک ظاہر ہے کہ اللہ کی امداد جو ہے آپ دیکھیں رسول آدم وہ نُ علیہ السلام کا پانی اب کیا چیز ہے ہر جگہ ہمارے ساتھ پانی ہے نالیوں میں بہ ہے کنوؤں میں ہے یہ وہ تو پانی کے عذاب سے ان کو ہلاک کر دیا اور جو اقوام تھی تو ان کو کسی کو زمین الٹا دی بس ان پہ اور زمین میں دھسا دیا ہوا آ گئی ہوا تو آپ تو کوئی اس میں نہیں محسوس کرتے نا کہ عذاب ہوگا تو وہ ہوا کے عذاب سے یا زلزلہ آ گیا تو ان طریقوں سے اللہ تعالیٰ کے پاس تو کوئی یعنی اللہ کے لیے تو کوئی مشکل نہیں ہے کسی کی مدد کرنا یا کسی کو پر عذاب لانا اللہ کے لیے کیا مشکل ہے کوئی مشکل نہیں ہے مسلمانوں کی مدد کی اللہ تعالیٰ کے لیے آسان تھا اسی واقعے میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی اور اپنے نبی کی مدد کی وعدہ اس کا سچا ہے مدد کی ان پہ عذاب آ گیا ان کو یہ گمان بھی نہیں تھا کہ ہم پہ اس طریقے سے جو ہے ہماری ہمت جو ہے وہ مورل ڈاؤن ہو جائے گا اور ہم ہمت ہار بیٹھیں گے تو اس میں اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں فَعَتَبِرُوا یا أُلِلْ اب اے خامندانِ عقل اس بات سے عبرت لو میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم والذي الذي اخرج الذين كفروا من اهل الكتاب من ديارهم لاول الحشر ما ظننتم ان يخرجوا وَظَنُّوا أَنَّهُم مَّانِعَتُهُمْ حُسُونُهُمْ مِّنَ اللَّهِ فَآتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ حَيْثُ لَمْ يَحْتَسِبُوا وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ يُخْرِبُونَ بُيُوتَهُم بِأَيْدِيهِمْ وَأَيْدِي الْمُؤْمِنِينَ فَعَتَبِرُوا يَا أُلِي الْأَبْصَارِ ترجمہ سنا دیں ہو اللذی اللہ وہ ذات ہے اخرج اللذین کفروا من اہل الكتاب جس نے اہل کتاب کافروں کو نکال دیا من دیارہم ان کے گھروں سے لے اول الحشر پہلے ہی حملے میں ما زننتم تمہارا ہرگز یہ گمان نہ تھا اے مسلمانوں ایں یخرجو کہ وہ نکل جائیں گے بغیر لڑے بریکٹ میں وہ ذن و ہُھم مانے اللَّهُ ان کا یہ گمان تھا کہ ان کی گھڑیاں انہیں اللہ سے بچا لیں گی بات اللہ من ہے سلم یہ اللہ تعالیٰ اس حیثیت سے ان کے پاس ان پر آیا جس کا ان کو گمان بھی نہ تھا وَقَذَفَ قلوب ہے مربہ اور ان کے دلوں میں اللہ نے روب ڈال دیا یوخریب بیوتہم نب یو وہ اب نتیجہ یہ ہوا کہ وہ خود اپنے ہاتھوں سے بھی اپنے گھروں کو برباد کر رہے تھے اور مومنوں کی ہاتھوں سے بھی برباد کروا رہے تھے پا يَا یا الل اے خواندان عقل تم نصیحت حاصل کرو اس واقعے پہ اب ان ايات کی تلاوت اور ترجمہ هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بِأَيْدِيهِمْ وَأَيْدِي الْمُؤْمِنِينَ فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ It is He who evicted those who disbelieved among the people of the book from their homes at the first mobilization. You did not think they would leave, and they thought their fortresses would protect them from God. But God came at them from where they never expected and threw terror into their hearts. They wrecked their homes with their own hands and by the hands of the believers. Therefore, take a lesson, O you who have insight. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی و آخر و دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ